لا تخاف جرام هاري नालायक एडमिनिस्ट्रेशन पर नालायक एडमिनिस्ट्रेशन पर डीसी पर डीसी पर वी वांट नालायक डीसी पर नालायक डीसी पर नालायक एडमिनिस्ट्रेशन पर نا جوڑ کن بولیو بروڑ کن پگائی اگر یہ سنجا صاحب کی بات نہیں مانیں گے تو ہم عام لوگوں کی چاندا کی کیا بات مانیں گے یہ کام ایڈمنسٹریشن اگر جہاز آو نو پروٹیسٹ یہ چھو جہاز گھن کی کرٹیکل تمہن کنڈیشن خراب یم تمو نمو جہاز واتہ تم بعد تل یمو کس آفیسر نیوک واپس گوڑے سو آفیسر کن گوڑے سے یہ لوگ عوام اسے گوڑے یہ گھر گھن یہ مسئلہ گوڑے چھ پن افسر آن تم بعد گئی لوگ آن یہ کسان پیشنٹ مکلوم تھی خبر کتیا وچ اہلی پیڈ واپس یہ چھ یہ کس دند اخ بنوت یمو دند
یہ فیسلٹی کن بہت تھی گزارش کر تھی ساری نیرو سن ہسپتالس کرو یہ سارے مسل یہ سونی وت مسل یا سجا صبن وت مسل یہ پور کشتواڑ مسل یہ ہر کن گام مسل بہت تھی گزارش کر عام عوام کی طرف سے بول رہے تھوڑا ونکس پنس مفاد خطر ہسپتال نبر کن لگی نار دن نبر سارے سارے.